تاریخ میں بڑے بڑے نکمے حکمران آئے کعبے کی خدمت پر، مگر یہ حرکت انہوں نے نہیں کی جو آج والے کر رہے ہیں۔ بڑی کرونا ہی ہے نا، یہ کوئی پہلی بار آیا ہے۔ ارے جس امت پہ جو عذاب آیا وہ کوئی بیماری تھی، پھر اس کا نام عذاب پڑ گیا۔ تو بیماری کے بارے میں ہمیں توحید کی سمجھ دیتے وقت کہتے ہو لا عدوا لا عدوا لا عدوا، میں کہتا ہوں اے سدیس اب کہاں ہے لا عدوا؟ اے حرم کے مفتیوں سمجھاؤ اپنے حکمرانوں کو کہ تاجدار مدینہ فرما گئے ہیں لا عدوا۔ لا عدوا کا مطلب ہے کوئی بیماری متعدی ہوتی ہی نہیں کہ ایک سے دوسرے کو لگ جائے، ایک سے دوسرے کو، یعنی رب کی مرضی نہ ہو بعض ایک سے دوسرے کو لگ جائے، نہیں، ہر بیماری بیمار کے لیے اس کا علیحدہ سبب ہے۔ اگر رب نہ چاہے تو کسی کو نہیں لگ سکتی۔ ان کی کتابیں بھری پڑی ہیں توحید کا درس دیتے ہوئے، تو یہ ناداں گر گئے سجدے میں جب وقت قیام آیا، انہوں نے مسلمانوں کے سر جھکا دیے، امریکہ کے شتونگڑے یہود و نصارہ کے ٹاؤٹ ہنس رہے ہیں کہ جو کعبہ جس کے گرد کبھی طواف نہیں رکتا تھا لو دیکھو رکا پڑا ہے۔ کتنی نکمی قیادت ہے، کتنے بے خبر مفتی ہیں۔ لا عدوا صحیح حدیث ہے، سند صحیح ہے، تو کیوں نہیں اس پہ عمل تم کر رہے؟ میں ان کے مفتیوں کو لائیو پیغام بھیج رہا ہوں کہ اپنے حکمرانوں کو سنبھاؤ، کم از کم کوئی شرم رکھو ہماری۔ ہمیں تم تانے دیتے تھے کہ تم ضعیف الاعتقاد ہو، تم بڑے توہم پرست ہو، اللہ کے اذن کے بغیر پتا بھی نہیں ہلتا، لا عدوا کی تم ہمیں تلقینیں کرتے تھے۔ اب جب وقت آیا ہے تو تمہیں لا عدوا بھول گیا ہے، تو اس واسطے کرونا کا رونا مت رو، کوئی حقیقت نہیں اس کی۔ جس نے مرنا ہے اس نے کروڑوں میل دور بھی کرونا سے دور بھی مر جانا ہے، جس نے نہیں مرنا اس نے چین میں بھی چین سے ہی رہنا ہے۔ ہمیں وہ حدیثیں سناتے ہو بار بار کہ دوتے کا تسمہ مانگنا ہو تو وہ بھی رب سے مانگو، اذا استعنت فاستعن باللہ۔ ہم نے عقیدہ توحید سیمینار میں ان کے مطلب سمجھائے، تو یہ وقت بھی تاریخ اسلام کا آزمائشی وقت ہے۔ خدا کی قسم اگر چابی میرے پاس ہوتی کعبے کی، خدا کی قسم اگر حرم میں فتویٰ میرے پاس ہوتا تو میرے سامنے کسی کرونا والے کو لا کے کھڑے کرتے کہ یہ کرونا ہے اور تمہیں لگ جائے گا ورنہ فتویٰ دو کہ طواف بند ہو جائے۔ میں پوچھتا کہ ہے مومن یا کرونا والا، وہ کہتے کہ مومن ہے، تو خدا کی قسم میں اس کے معانکہ کر کے کہتا طواف ہونے دو، کرونا لگا تو پہلے مجھے لگے گا۔ آج بھی میرا اعلان ہے سدیس کو، حیات کبار علماء سعودیہ کو، یہ کعبہ پہلے بھی آباد رہا ہے، اب بھی آباد رہے گا۔ اور تم کہتے تھے ہمارا توحید پہ بڑا یقین ہے، اب پتا چلتا ہے کہ یقین کس کا ہے۔ ایک کرونا والا مسلمان کعبے کے سامنے کھڑا کرو، تم بھی اس سے معانکہ کرو، میں بھی معانکہ کرتا ہوں، خدا کی قسم تم بھاگ جاؤ گے، میں اس کو گلے لگا کے دکھاؤں گا اس پاور پر کہ میرے نبی فرما گئے ہیں لا عدوا لا عدوا لا عدوا لا عدوا لا عدوا۔ یہ کوئی بات ہے کرنے والی؟ کرونا سے طواف بند، کرونا سے کعبہ بند،
اور دعوے توحید کے، یہاں تو کعبے کی ہر دیوار کے ساتھ کروڑوں جراثیم بھی چمٹے ہوں، ہم کہیں گے طواف نہیں بند ہوگا، جس نے مرنا ہے اپنی آئی پہ مرنا ہے۔ او بابی ہن لا فتوا، لا ادوا، لا ادوا، لا ادوا، لہذا ہم تو پہلے ہی کہتے تھے کہ یہ توحید برائٹ گھوسلہ ہے، صرف اقتدار کے لیے ہے، اقتدار جائے گا تو توحید بھی ان کی ساتھ ہی جائے گی۔ وہ ویسے بیچارہ اقتدار ان کا ڈوبتا پھر رہا ہے، لیکن انہوں نے وہ توحید پہلے ہی چھوڑ دی ہے۔ توحید و رسالت کا نعرہ دنیا میں لگانا۔